वजीफे को सैकड़ों लोगों को बताया गया है और एक बंदा भी ऐसा नहीं है जिसने ये अमल पढ़ा हो और आगे से शिकवा किया हो कि मुझे फायदा नहीं हुआ। अगर आपको अर्जेंट पैसों की जरूरत है तो इस वजीफे को जरूर करें। ये अमल अर्जेंट बेस पर भी आपके हालात को बदल देगा। देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले आप सुकून से बैठ जाएं, अपने घर में, दफ्तर में, ऑफिस में, कहीं पर भी बैठ जाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, एक सेकंड के लिए भी आप इस वीडियो को स्किप ना कीजिए, क्योंकि मैं आपको अमल को समझाने लगा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर आप भी सिर्फ 10 मिनट में दौलतमंद बनना चाहते हो, 10 मिनट में अपनी हर मुश्किल और परेशानी को खत्म करना चाहते हो, 10 मिनट में जालिम के जुल्म से निजात हासिल करना चाहते हो, यानी कि अगर कोई जालिम आप पर जुल्म कर रहा है, चाहे वो जालिम शौहर हो या और कोई जालिम रिश्तेदार हो, तो आप यकीन कीजिए ये अमल पढ़ते ही वो आपके कदमों में आ जाएगा। ये अमल आपको बस पढ़ना है, कुछ और नहीं करना और अल्लाह पाक से आखिर में दुआ मांगनी है। साथियों, मेरी माओ बहनों, आप देखेंगे इस अमल की सबसे खास बात यह है कि इसे जितनी बार पढ़ें फायदे ही फायदे हैं। जितनी बार पढ़कर जो भी मांगेंगे आपको फायदे ही फायदे मिलेंगे। मैं तो कहता हूँ इस वजीफे को रोजाना पढ़ें, सुबह पढ़ें, शाम पढ़ें, दिन पढ़ें, रात पढ़ें। बहुत ही छोटा सा और आसान सा वजीफा है। देखें, आप समझें कि आपको ये वजीफा कैसे पढ़ना है, आपको क्या करना है। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए और वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिए। आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी जरूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का भला हो सकता है, किसी का फायदा हो सकता है। तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर भी जरूर कीजिए। सबसे पहले आपको दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सी भी पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो वो आप पढ़ सकते हैं। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, कोई भी दुरूद पाक पढ़ लीजिए। आप चाहे सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लीजिए या सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लीजिए। सबसे बेहतर होगा कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको एक बार पढ़कर भी सुना देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपको यहाँ से वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है। अगर अभी तक आपने वीडियो को काट कर या स्किप करके देखा है तो अब ऐसा ना करें, क्योंकि यहाँ से हम आपको वजीफा करने का तरीका बता रहे हैं। यहाँ से आपको पूरा अमल ध्यान से समझना है। मैं बाकायदा एक एक चीज, एक एक तरीका सब आपको समझा रहा हूँ। कहाँ पढ़ना है? आपका जहाँ दिल करे वहाँ बैठकर पढ़ें। अपने दुकान में, दफ्तर में, घर में, जहाँ मर्जी बैठकर पढ़ें। जहाँ आप चाहें वहाँ पढ़ें। आपको बिस्मिल्लाह पढ़कर अमल शुरू करना है। आपको शुरू में भी पढ़ना है, आखिर में भी पढ़ना है। जिन भाई बहनों को दुरूद शरीफ याद है, बहुत अच्छा है, हर मुसलमान को याद होती है, हर मुसलमान को याद होनी चाहिए। तो आप शुरू में भी पढ़ लें, आखिर में भी पढ़ लें। जिनको याद नहीं वो कोई मुख्तसर दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिर्फ इतना पढ़ लें। ये भी एक दुरूद पाक है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी एक दुरूद पाक है। आप सिर्फ इतना भी पढ़ लेंगे, आपका दुरूद पाक हो जाएगा। तो आपको शुरू में 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। कितनी बार? 3 मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ना है आपको। ये पूरा का पूरा वजीफा आपको जरूर पढ़ना है। आपको इतना पढ़ने के बाद या रब्बना पढ़ना है। अब या रब्बना कितनी बार पढ़ना है ये भी हम जानेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, उससे पहले आइए हम सब साथ मिलकर अल्लाह पाक से दुआ कर लेते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए। तो आप भी इस दुआ में जरूर शामिल रहिए और आमीन जरूर कहिए। तो आइए दुआ करते हैं।
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، میلے کچیلے ہیں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ یا اللہ ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما، ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔ جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جتنے بھی لوگ اس دعا میں شامل ہیں، مولا سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی حاجتوں کو، سب کی ضرورتوں کو پورا فرما، سب کے روزی رزق میں بے پناہ برکت عطا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ مولا تعالی جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما، جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما، جو تنگ دستی میں ڈوبے ہوئے ہیں مولا انہیں تنگ دستی سے نجات عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ میرے مالک و مولا عز و جل جو بھی جس بھی مصیبت میں گرفتار ہے انہیں اس مصیبت سے، انہیں اس مشکل سے نجات عطا فرما۔ میرے مالک و مولا عز و جل جن بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو پا رہی ان کے لیے اچھے سے اچھے رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرما، ان کے لیے شادیوں کے اسباب پیدا فرما۔ مولا ہم نے جو کچھ بھی مانگا وہ سب عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، ہم گناہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرما، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کومنٹ باکس میں جائیے اور دل سے آمین ٹائپ کیجئے، کیا پتا کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو کومنٹ باکس میں دل سے آمین ضرور لکھیے۔ میرے پیارے دوستوں اس ویڈیو کو اب دھیان سے سنیے، وظیفے کو دھیان سے سنیے، ہم طریقہ بتا رہے ہیں، یہ بہت ہی خاص، بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے، اس لیے اب آپ کو اس وظیفے کو دھیان سے سننا ہے، دھیان سے آپ کو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر تھوڑا سا بھی طریقہ آپ سے مس ہو گیا، آپ نے ذرا سا بھی وظیفہ غلط پڑھا تو ہو سکتا ہے آپ کو فائدہ نہ ہو، آپ کی پوری محنت آپ کریں لیکن وظیفے کا اثر نہ ہو۔ اس لیے میرے پیارے دوستوں آپ سے کہیں گے کہ ویڈیو کو پورا دیکھیے اور باتوں کو دھیان سے سنیے کیسے کرنا ہے اس وظیفے کو۔ اگر آپ بے دلی سے پڑھیں گے، بے ترتیبی سے پڑھیں گے تو عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین کرتے ہوئے پورے یقین اور پورے بھروسے کے ساتھ، پورے توکل کے ساتھ اس وظیفے کو پورا پڑھنا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے جانتے ہیں کہ یہ وظیفہ آپ کو کس وقت میں کرنا ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ کو کسی بھی خاص ٹائم کی پابندی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جی ہاں، وقت کے بارے میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کس ٹائم میں آپ کو وظیفہ کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ آپ صبح کر سکتے ہیں، شام کو کر سکتے ہیں، دن میں کر سکتے ہیں، رات میں کر سکتے ہیں، فجر کے وقت، ظہر کے وقت، عصر کے وقت، مغرب کے وقت یا پھر عشاء کے وقت۔ آپ کسی بھی دن، کسی بھی وقت اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، کسی بھی سمے، کسی بھی وقت، ساتھ ہی کسی بھی دن آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں، آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ کو یہ وظیفہ صرف ایک دن، صرف ایک ٹائم، ایک بار ہی کرنا ہے۔ آپ چاہیں تو اور بھی بار کر سکتے ہیں لیکن یہ صرف ایک دن کا ہی وظیفہ ہے۔ آپ چاہیں تو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ چاہیں تو صرف ایک دن پڑھ لیں، آپ کی مرضی۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، وظیفہ آپ کو کچھ یوں پڑھنا ہے کہ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے یہ بات جان لیں کہ آپ کا پاک صاف ہونا اور باوضو ہونا بے حد ضروری ہے، یعنی کہ ناپاکی میں آپ اس وظیفے کو نہیں کر سکتے ہیں، اور وظیفے سے پہلے وضو کر لیجئے گا تاکہ آپ کو وظیفے کی زیادہ برکتیں ملیں اور آپ کا وظیفہ اثر کرے، اس لیے وضو ضرور کر لیجئے گا۔ اور اگر آپ کا پہلے سے ہی وضو ہے تو بہت اچھی بات ہے، آپ اسی وضو سے یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ کا وضو ہے، آپ پاک صاف ہیں، کسی بھی ایک پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیے۔ آپ چاہیں تو کھڑے کھڑے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، بیٹھ نہیں سکتے ہیں، کھڑے نہیں ہو سکتے تو لیٹ کر بھی وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر ہوگا بیٹھ کر کے، جیسے نماز کے لیے ہم بیٹھ کر ادب سے نماز پڑھتے ہیں نا، جیسے نماز کا طریقہ ہوتا ہے بیٹھ جاتے ہیں ہم، ویسے ہی آپ بیٹھ کر پڑھیں، یا جیسے من کرے آپ بیٹھ جائیں، آلتی پالتی مار کر بیٹھ جائیں، 2 زانوں بیٹھ جائیں، جیسے بیٹھ سکتے ہو بیٹھ جائیں،
اور سیدھے بیٹھ کر آپ یہ وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کو اپنے ذہن میں اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو، اپنی ضرورت کو رکھنا ہے اور دل میں ہی اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے، اور 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ صفاتی نام اس طریقے سے پڑھنا ہے۔ آپ کو پڑھنا ہے یا ربنا، جی ہاں، یا ربنا، یہ ہو گیا 1 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 2 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 3 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 4 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 5 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 6 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 7 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 8 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 9 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 10 بار۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، ہم نے آپ کو 10 بار پڑھ کر بتایا یا ربنا، ایک بار اس طرح سے اور پڑھ لیں، 11 بار ہو گیا۔ 11 بار آپ کو یا ربنا پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو 11 بار پڑھ لیں، یا بہتر ہوگا ایک ہی دن پڑھنا ہے تو بہتر ہوگا 111 بار پڑھ لیں۔ میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ 111 بار پڑھ لیں۔ 11 بار پڑھیں گے تو بھی وظیفہ ہو جائے گا، لیکن 111 بار پڑھنے کوئی مشکل کام نہیں ہے، بالکل بھی آپ کا وقت نہیں لگے گا، اس میں بہت کم وقت میں آپ آسانی سے پڑھ لیں گے۔ یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا، اس طریقے سے 111 بار آرام سے کچھ ہی منٹوں میں آپ پڑھ لیں گے۔ اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے 21 مرتبہ، جی ہاں 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ سورہ کوثر پڑھیں۔ سورہ کوثر ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ میرے پیارے دوستوں، یہ سورہ کوثر آپ کو کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ آپ کو پڑھنا ہے پورے 21 مرتبہ۔ اس کے بعد سورہ کوثر 21 بار پڑھنے کے بعد آخر میں بھی آپ کو 3 بار وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، بس اتنا پڑھ لینا ہے، آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو اللہ پاک سے یقین کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ دل سے دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اپنے مقصد کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، آپ کی مال و دولت میں، کاروبار میں، دکان میں ترقی ہوگی، آپ کے روز رزق میں انشاءاللہ بے پناہ برکت ہوگی۔ تو اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی ثواب کی نیت سے ضرور پہنچائیں، اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو اسے شیئر ضرور کیجئے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔ جن کو یاد نہیں وہ کوئی مختصر درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صرف اتنا پڑھ لیں، یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ صرف اتنا بھی پڑھ لیں گے، آپ کا درود پاک ہو جائے گا۔ تو آپ کو شروع میں 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے آپ کو۔ یہ پورا کا پورا وظیفہ آپ کو ضرور پڑھنا ہے۔ آپ کو اتنا پڑھنے کے بعد یا ربنا پڑھنا ہے۔ اب یا ربنا کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی ہم جانیں گے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، اس سے پہلے آئیے ہم سب ساتھ مل کر اللہ پاک سے دعا کر لیتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، کیا پتا کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے، تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، میلے کچیلے ہیں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ یا اللہ، ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما، ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔
जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जितने भी लोग इस दुआ में शामिल हैं, मौला सबकी परेशानियों को दूर फरमा, सबकी हाजतों को, सबकी ज़रूरतों को पूरा फरमा, सबके रोज़े रिज़्क़ में बेपनाह बरकत अता फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा। मौला ताला जो बे औलाद हैं उन्हें नेक व सालिह औलाद अता फरमा, जो बीमार हाल हैं उन्हें शिफाए कामिला दाइमा आजिला अता फरमा, जो तंगदस्ती में डूबे हुए हैं मौला उन्हें तंगदस्ती से निजात अता फरमा, जो बेरोजगार हैं उन्हें अच्छा रोजगार अता फरमा, जो बरसरे रोजगार हैं उनके रिज़्क़ हलाल में खूब खूब बरकतें अता फरमा। मेरे मालिक व मौला अज़्ज़ा व जल जो भी जिस भी मुसीबत में गिरफ्तार है उन्हें उस मुसीबत से, उन्हें उस मुश्किल से निजात अता फरमा। मेरे मालिक व मौला अज़्ज़ा व जल जिन भाई बहनों की शादियां नहीं हो पा रही उनके लिए अच्छे से अच्छे रिश्ते के गैब से असबाब पैदा फरमा, उनके लिए शादियों के असबाब पैदा फरमा। मौला हमने जो कुछ भी मांगा वो सब अता फरमा, जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा। अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारा ईमान पे खात्मा नसीब फरमा, हम गुनहगारों की हर नेक व दुआ कबूल व मकबूल फरमा। आमीन सुम्मा आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कमेंट बॉक्स में जाइए और दिल से आमीन टाइप कीजिए। क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं। तो कमेंट बॉक्स में दिल से आमीन जरूर लिखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिए, वजीफे को ध्यान से सुनिए। हम तरीका बता रहे हैं, ये बहुत ही खास, बहुत ही पावरफुल वजीफा है, इसलिए अब आपको इस वजीफे को ध्यान से सुनना है, ध्यान से आपको ये वजीफा करना है। अगर थोड़ा सा भी तरीका आपसे मिस हो गया, आपने जरा सा भी वजीफा गलत पढ़ा, तो हो सकता है आपको फायदा ना हो, आपकी पूरी मेहनत आप करें लेकिन वजीफे का असर ना हो। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों आपसे कहेंगे कि वीडियो को पूरा देखिए और बातों को ध्यान से सुनिए कैसे करना है इस वजीफे को। अगर आप बेदिली से पढ़ेंगे, बेतरतीबी से पढ़ेंगे तो अमल का कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए आपको अल्लाह ताला की जात पर यकीन करते हुए, पूरे यकीन और पूरे भरोसे के साथ, पूरे तवक्कुल के साथ इस वजीफे को पूरा पढ़ना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आइए जानते हैं कि ये वजीफा आपको किस वक्त में करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इस वजीफे को करने के लिए आपको किसी भी खास टाइम की पाबंदी करने की जरूरत नहीं है। जी हाँ, वक्त के बारे में हम आपको बता रहे हैं कि किस टाइम में आपको वजीफा करना है। आप इस वजीफे को किसी भी टाइम, किसी भी वक्त कर सकते हैं। आप सुबह कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं, दिन में कर सकते हैं, रात में कर सकते हैं, फजर के वक्त, जोहर के वक्त, आसर के वक्त, मगरिब के वक्त या फिर इशा के वक्त। आप किसी भी दिन, किसी भी वक्त इस वजीफे को कर सकते हैं। जी हाँ, किसी भी समय, किसी भी वक्त, साथ ही किसी भी दिन आप इस वीडियो को देख रहे हो, आप इस वजीफे को कर सकते हैं। आपको ये वजीफा सिर्फ एक दिन, सिर्फ एक टाइम, एक बार ही करना है। आप चाहें तो और भी बार कर सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ एक दिन का ही वजीफा है। आप चाहें तो रोजाना भी पढ़ सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ एक दिन पढ़ लें, आपकी मर्जी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वजीफा आपको कुछ यूं पढ़ना है कि जैसा कि हमने आपको बताया, सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। उससे पहले ये बात जान लें कि आपका पाक साफ होना और बावुजू होना बेहद जरूरी है। यानी कि नापाकी में आप इस वजीफे को नहीं कर सकते हैं। और वजीफे से पहले वजू कर लीजिएगा ताकि आपको वजीफे की ज्यादा बरकतें मिलें और आपका वजीफा असर करे, इसलिए वजू जरूर कर लीजिएगा। और अगर आपका पहले से ही वजू है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसी वजू से यह वजीफा पढ़ सकते हैं। तो आपका वजू है, आप पाक साफ हैं, किसी भी एक पाक साफ जगह पर बैठ जाइए। आप चाहें तो खड़े खड़े भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं, बैठ नहीं सकते हैं, खड़े नहीं हो सकते तो लेट कर भी वजीफा पढ़ सकते हैं। लेकिन बेहतर होगा बैठ करके, जैसे नमाज के लिए हम बैठ कर अदब से नमाज पढ़ते हैं ना, जैसे नमाज का तरीका होता है बैठ जाते हैं हम, वैसे ही आप बैठ कर पढ़ें, या जैसे मन करे आप बैठ जाएं, आलती पालती मार कर बैठ जाएं, 2 जानों बैठ जाएं, जैसे बैठ सकते हो बैठ जाएं और सीधे बैठकर आप ये वजीफा पढ़ना शुरू करें। आपको करना ये है कि सबसे पहले 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। आपको अपने जहन में अपने मकसद को, अपनी हाजत को, अपनी जरूरत को रखना है और दिल में ही अल्लाह से दुआ करते रहना है। और 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपको अल्लाह तबारक व तआला का ये सिफाती नाम इस तरीके से पढ़ना है। आपको पढ़ना है या रब्बना। जी हाँ, या रब्बना, ये हो गया 1 बार, या रब्बना, ये हो गया 2 बार, या रब्बना, ये हो गया 3 बार,
یا ربنا یہ ہو گیا 4 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 5 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 6 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 7 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 8 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 9 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 10 بار۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، ہم نے آپ کو 10 بار پڑھ کر بتایا یا ربنا، ایک بار اس طرح سے اور پڑھ لیں، 11 بار ہو گیا۔ 11 بار آپ کو یا ربنا پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو 11 بار پڑھ لیں، یا بہتر ہوگا ایک ہی دن پڑھنا ہے تو بہتر ہوگا 111 بار پڑھ لیں۔ میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ 111 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھیں گے تو بھی وظیفہ ہو جائے گا، لیکن 111 بار پڑھ لیں کوئی مشکل کام نہیں ہے، بالکل بھی آپ کا وقت نہیں لگے گا، اس میں بہت کم وقت میں آپ آسانی سے پڑھ لیں گے۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا، اس طریقے سے 111 بار آرام سے کچھ ہی منٹوں میں آپ پڑھ لیں گے۔ اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے 21 مرتبہ، جی ہاں 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ سورہ کوثر پڑھیں۔ سورہ کوثر ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ میرے پیارے دوستوں، یہ سورہ کوثر آپ کو کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ آپ کو پڑھنا ہے پورے 21 مرتبہ۔ اس کے بعد سورہ کوثر 21 بار پڑھنے کے بعد آخر میں بھی آپ کو 3 بار وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، بس اتنا پڑھ لینا ہے، آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو اللہ پاک سے یقین کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ دل سے دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اپنے مقصد کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، آپ کی مال و دولت میں، کاروبار میں، دکان میں ترقی ہوگی، آپ کے روز رزق میں انشاءاللہ بے پناہ برکت ہوگی۔ تو اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی ثواب کی نیت سے ضرور پہنچائیں، اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو اسے شیئر ضرور کیجئے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔